बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में भी एक मर्तबा फिर मैं वर्कर वेलफेयर बोर्ड में होने वाली जो करप्शन है, जो बदनवानी है, उसके हवाले से आपको आगाह करूंगा। तो सबसे पहले तो आपको नाज़रीन ये बताता चलूं कि सिंध वर्कर वेलफेयर बोर्ड में गुज़िश्ता 8 से 9 माह के दौरान गवर्निंग बॉडी का इजलास नहीं हुआ है, जिसकी वजह से एक तो बहुत से काम रुके हुए हैं। उसके अलावा जो अफसरान हैं वहाँ के, जो वो उस गवर्नर बॉडी के फैसलों को बालाए ताक रखकर वहाँ गलत फैसले हो रहे हैं, माली बदनवानियाँ हो रही हैं बड़े पैमाने पर। तो उसकी भी मैं आपको कुछ तफसीलात से आपको आगाह करूंगा। और उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि वर्कर वेलफेयर बोर्ड में डीजी एडमिन जो हैं शैला काशिफ, उसके कुछ आपको पस मंज़र बताता हूँ और उसकी आपको तमाम तफसीलात से मैं आगाह करूँगा। तो शैला काशिफ जो हैं वो डीजी एडमिन भी हैं और तमाम मामलात पर असरअंदाज हैं वर्कर वेलफेयर बोर्ड में। जो सेक्रेटरी है वर्कर वेलफेयर बोर्ड के, उसके बाद उनके तमाम मामलात जो हैं उनके हाथ में। और तो गुज़श्ता 8 से 9 माह के दौरान जो है सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर बोर्ड अपने ऑफिस में आए भी नहीं है। और तो वो चूंकि सेक्रेटरी लेबर हैं, लिहाजा वो वर्कर वेलफेयर बोर्ड के ऑफिस में आते भी नहीं है। और तमाम मामला जो हैं वो जो शेला काशिफ हैं डीजी एडमिन, वो संभालती हैं। तो शेला काशिफ का जो ताल्लुक है वो है पिंडी से, और इनका अपॉइंट हुआ था 2007 में वर्कर वेलफेयर बोर्ड में। इससे कबल वो जो थी इस्लामाबाद में उनकी नौकरी थी, और वर्कर वेलफेयर बोर्ड से मुंसलिक जो महकमा मेहनत का इदारा है उसमें वो सर्विस करती थी। लेकिन माजी में जो मरहूम जफ़र सलीम थे, जो डीजी थे वर्क सर्विसेज में वर्कर वेलफेयर बोर्ड में, उनकी वहाँ मुलाकात हुई थी पिंडी में, इस्लामाबाद में। और वो उन्हें खासी अच्छी लगी थी। तो उन्होंने उनको ऑफ़र की थी कि वो उनको इस्लामाबाद के बजाय कराची में होना चाहिए। और फिर ये हुआ कि शैला काशिफ को कराची लाया गया और उसका कराची से एक जाली डोमिसाइल बनाया गया। और ये डोमिसाइल बना है 2007 में। 27 जून 2007 को औरंगी टाउन से शैला काशिफ का एक जाली डोमिसाइल बनाया गया, जो आप देख सकते हैं कि इस जाली डोमिसाइल पर उन्हें सिंध वर्कर वेलफेयर बोर्ड में नौकरी दी गई। इससे कबल 26 जुलाई 1996 को रावलपिंडी से ही शैला काशिफ का डोमिसाइल बना हुआ है। और इस 26 जुलाई 1996 को बनाए गए डोमिसाइल की बुनियाद पर उन्हें नौकरी वहां दी गई थी। और फिर अ, जून 27 2007 को जो औरंगी टाउन से डोमिसाइल बनाया गया, उसकी बुनियाद पर इन्हें वर्कर वेलफेयर बोर्ड में नौकरी दी गई। फिर ये तरक्की करती करती जो है काफ़ी इन्होंने तरक्की की, और फिर इनकी जो ग्रिप है इस वक्त वो वर्कर वेलफेयर बोर्ड पर मुकम्मल मजबूत है। और इनकी मर्जी और मंशा के बगैर वर्कर वेलफेयर बोर्ड में कोई काम अंजाम तक नहीं पहुंचता है। करप्शन की जो बात है उसके मुतालिक मुबैना तौर पर आपको बताता हूं कि हर फील्ड में इनकी जो है वो इंटरफेरेंस है, और वो इनके बगैर जो है कोई काम नहीं होता। इसके साथ साथ न सिर्फ इन्होंने अपनी नौकरी यहाँ पक्की की है, बल्कि शैला काशिफ साहिबा ने कई दर्जन जो है वो मुलाजिम भर्ती किए हैं, जिनका ताल्लुक सिंध से नहीं बल्कि रावलपिंडी से या रावलपिंडी के दूसरे इलाकों से उनका ताल्लुक है। अपने अजीज करीब तरीन अजीज व अकारिब को सिंध में वैसे ही बेरोजगारी है, सिंध के नौजवानों को नौकरियां नहीं मिल रही हैं, लेकिन शैला काशिफ ने अपने अजीज व अकारिब को कई दर्जन से ज़्यादा नौकरियां देकर सिंध के नौजवानों का हक मारा है, उनके हकूक पर डाका डाला है। एक तो वो खुद जो है वो जाली डोमिसाइल पर भर्ती थी, फिर उन्होंने
کئی درجن، میں نے کہا نا کہ سینکڑوں کی تعداد میں ایسے ملازم جو ہے بھرتی کیے گئے جن کا سل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو ان کی جو کرپشن کی جو داستان ہے، کچھ اس طرح سے ہے کہ وہ جتنے بھی سیکورٹی گارڈ ہیں وہ ان کی مرضی کے بغیر آپ نہیں رکھ سکتے، جتنے بھی ٹرانسفر پوسٹنگ ہیں وہ شہلا کاشف کی مرضی و منشا کے مطابق ٹرانسفر ہوتے ہیں، اور پھر اس ادارے کی جو بدبختی ہے کہ تمام افسران کو ڈیول چارج ہیں، اور جبکہ گورنر باڈی کا یہ فیصلہ ہے کہ کسی بھی ایک افسر کو ڈبل چارج نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہاں تمام افسر کو 2 سے 3 چارج دیے گئے ہیں، اور بعض افسران تو 8 ادارے کے 8 چارج لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر میں ذکر کروں گا ناظرین ان کے حوالے سے، ناظرین اس ادارے کی بدقسمتی دیکھیں، اس کے جو جن لوگوں کے لیے یہ ادارہ قائم کیا گیا ہے ان بیچاروں کی بدقسمتی دیکھیں کہ 16 ارب روپے کا اس میں یہ بجٹ ہے جو ہیلتھ کے حوالے سے جو مجھے بتایا گیا ہے، 16 ارب روپے کا بجٹ ہے ہیلتھ کے حوالے سے، اور گزشتہ 3 سال سے تمام ورکرز کی ہیلتھ کے حوالے سے فیسلٹیز جو ہیں وہ بند کی ہوئی ہیں، لیکن اس ادارے کا ایک افسر جس نے بیرون ملک دانت کا علاج کروایا، اپنے دانتوں کا علاج کروایا، جس پر 60 لاکھ روپے خرچہ ہوا ہے، اور وہ ورکر ویلفیئر فنڈ سے اس کی ادائیگی کی گئی ہے، جبکہ اوورسیز پاکستانی دنیا میں کسی بھی جگہ پر دنیا یورپ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، یا یو کے میں، یا مڈل ایسٹ کے کسی بھی ملک میں ہمارے جو اوورسیز پاکستانی ہیں، تو وہ جب پاکستان آتے ہیں تو جن لوگوں کو اپنا دانتوں کا علاج کروانا ہوتا ہے تو وہ پاکستان میں کرواتے ہیں، اس لیے کہ پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں سب سے سستا علاج ہوتا ہے دانتوں کا، اور یہاں بڑے اچھے ڈاکٹرز بھی ہیں اور سستے ڈاکٹر ہیں، تو پوری دنیا سے جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پاکستان میں اپنے دانتوں کا علاج کروانے آتے ہیں، لیکن اس افسر نے جو ورکر ویلفیئر بورڈ کا غریبوں کی اس ادارے کا افسر ہے، جہاں غریبوں کے لیے یہ ادارہ قائم کیا گیا ہے، اس ادارے کے ایک افسر نے 60 لاکھ روپے دے کر بیرون ملک اپنے دانتوں کا علاج کروایا ہے، تو اس ادارے کی یہ بڑی بدقسمتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ادارے میں جو فلیٹس ہیں جو مزدوروں کے لیے بنائے گئے ہیں، بنائے جاتے ہیں، یا ان کا سلسلہ ابھی جاری ہے، اس میں ایک تو کنسٹرکشن میں اربوں روپے کی کرپشن ہے، اس کی بھی میں آپ کو تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروں گا، اور وہ تمام کے تمام فلیٹ جو ہیں وہ غیر قانونی طور پر دیے گئے، سفارشوں پر دیے گئے، سیاسی ورکروں کو دیے گئے، ان میں تمام قانون کو بالائے طلاق رکھ کر ان کو دیے گئے، اور پھر جو فلیٹس چند ایک فلیٹ جو غریبوں کو دیے گئے ہیں، مزدوروں کے نام پر جو دیے گئے ہیں، ان میں نکاسی آب، فراہمی آب کے بڑے مسائل موجود ہیں، اور غیر قانونی قبضے ہیں ان فلیٹوں پر، غیر قانونی قبضے ہیں جو نہیں چھڑائے جا سکے ہیں، غیر قانونی الاٹمنٹ ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اس ادارے میں غیر قانونی وظائف بھی دیے جا رہے ہیں۔ یہ سب ہمارے سیکرٹری ورکر ویلفیئر بورڈ جناب رفیق قریشی جو سیکرٹری لیبر بھی ہیں، اور جو ڈی جی ایڈمن ہیں شہلا کاشف صاحبہ، ان کی جو سرپرستی میں ہیں، یہ سارے کام ان کی سرپرستی میں کیے جا رہے ہیں۔ بے پناہ اس میں کرپشن ہے، بہت سے اس میں جو ہے وہ لیکیجز ہیں، افسران کی نااہلی ہے، اور اس کے حوالے سے میں اب آپ کو آئندہ جو تیسری میری قسط ہوگی اس میں بتاؤں گا کہ ایک آفس سپرنٹ ہے بشیر چاچڑ، اس بشیر چاچڑ نے 40 سے 50 اپائنٹمنٹ جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں کو دیے، جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو اپائنٹمنٹ دیے ہیں، اب ان سے پیسے لیے ہیں مبینہ طور پر یا نہیں لیے، لیکن 40 سے زیادہ اپائنٹمنٹ کے جو لیٹرز ہیں وہ اس نے ایشو کیے ہیں اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو، غیر قانونی طور پر اس کی کوئی اخبار میں اشتہارات بھی نہیں دیا گیا، کوئی انٹرویوز بھی نہیں ہوئے، تو ایک تو یہ بشیر چاچڑ صاحب کے متعلق میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس شخص کے پاس 2 چارج ہیں، اور جس طرح سے اس نے دھندے کیے ہوئے، جس طرح سے ہر کام پر یہ بشیر چاچڑ پیسے وصول کرتا ہے مبینہ طور پر،
اس کی بھی تفصیلات میرے پاس پوری ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں پھر یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ ہماری جو ڈی جی شیلا کاشف ہیں، ان کے پاس کتنی سرکاری گاڑیاں ہیں، کتنے سرکاری ملازم ہیں، اور ان گاڑیوں کی مد میں کتنوں ویگو گاڑیاں، بڑی گاڑیاں ان کے پاس ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی افسران ہیں ان کی تفصیلات بھی آپ کو بتاؤں گا کہ کتنی گاڑیاں کس کے پاس ہیں، اور شہلا جو ہے وہ شہلا کاشف، ان کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں، اور پھر وہ اس گاڑیوں کی مد میں کتنا پیٹرول وصول کرتی ہیں۔ یہ جو ہے گورنر باڈی کے اجلاس میں اس کی جو ہے تفصیلات ان کو معلوم کرنا چاہیے۔ اس کی بھی میں آپ کو پوری تفصیل بتاؤں گا تو آئندہ پروگرام ہے۔ تو ابھی یہ چونکہ ویڈیو طویل ہو گئی ہے تو اب تیسری قسم میں آپ کو ان کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میرے چینل کا بھی خیال کیجیے گا اور اپنا بھی خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم۔